ایک درخت میں چھپے تین ایئر کنڈیشنر۔ السلام علیکم ناظرین، اپنے چینل میں ہوں سیدہ پیا، آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے درخت میں چھپے راز کے بارے میں، لیکن سب سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن پہ کلک کرنا مت بھولا کریں تاکہ انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ جائے۔ ناظرین، جولائی کے مہینے میں ساون کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، یعنی مونسون بارشوں کا بھی آغاز ہو چکا ہے۔ بزرگوں سے سنا ہے کہ ساون میں سوکھی لکڑی بھی زمین میں لگا دی جائے تو وہ بھی سبز ہو جاتی ہے، یعنی ساون کا مہینہ تمام قسم کے درخت اور کلمے لگانے کے لیے موزوں ترین وقت ہے۔ لہٰذا درخت لگانے کی تیاری شروع کر دیں تاکہ بڑھتے ہوئے درجہ حرارت پر قابو پایا جا سکے، کیونکہ درخت درجہ حرارت کو کنٹرول کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ اور سائنس کہتی ہے کہ جو ایک درخت کی ٹھنڈی چھاؤں ہے وہ 10 روم سائز کے ایئر کنڈیشنر کے برابر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ایک درخت 10 ایئر کنڈیشنر کے برابر ہوا دینے کے ساتھ ساتھ کولنگ دینے کے ساتھ ساتھ 750 گیلن طوفانی پانی کو بھی جذب کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور کہیں 60 پاؤنڈ فضائی آلودگی کو بھی ختم کرتا ہے، فلٹر کرتا ہے۔ ایک 12 فٹ کا درخت 3 ایئر کنڈیشنر کے برابر ٹھنڈک پیدا کرتا ہے۔ ناظرین، نیم کا درخت 55 ڈگری تک گرمی اور 10 ڈگری تک سردی برداشت کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ نیم کا درخت رات کو بھی آکسیجن خارج کرتا ہے۔ اگر قیمت دیکھی جائے تو نیم کے پودے کی قیمت 50 سے 100 روپے تک ہوگی۔ اس کے علاوہ باقی بکائن، جامن، ششم، کچنار، پیپل اور پاپولر پلکن، آم، امرود وغیرہ یہ ایسے درخت ہیں جو بہت زیادہ ٹھنڈک پیدا کرتے ہیں اور ماحول دوست بھی ہیں۔ ناظرین، جہاں درخت سے ہم فروٹ حاصل کر سکتے ہیں وہاں اس کے بے شمار فوائد ہیں۔ درخت زندگی ہے، درخت ایک قیمتی سرمایہ ہے۔ ناظرین، درخت لگائیں اور زندگیاں محفوظ کریں۔ درخت لگانا ایک سنت بھی ہے، اس سے ثواب بھی ملتا ہے اور اس کے بے شمار فوائد بھی ہیں، اور سرسبز ماحول تو آنکھوں کو ٹھنڈک بخشتا ہے۔ اسی لیے وادیوں میں جا کر انسانوں کو سکون حاصل ہوتا ہے۔ وادی میں جائیں تو ہر طرف درخت ہی درخت ہوتے ہیں جو انسان کو سکون بخشتے ہیں اور ذہن جو ہے وہ تازہ ہو جاتا ہے۔ انسان سٹریس میں ہو تو سٹریس ختم ہو جاتا ہے، یعنی ذہنی سکون کے لیے لوگ وادیوں کا سفر کرتے ہیں۔ ہم اپنے رہن سہن کو، اپنے ارد گرد کو خوبصورت بھی بنا سکتے ہیں، اپنے ماحول کو خوشگوار بھی بنا سکتے ہیں اور بڑھتے ہوئے درجہ حرارت پر بھی قابو پا سکتے ہیں۔ اگر ہم سب ایک ایک درخت بھی لگا دیں تو ہماری ایک چھوٹی سی کوشش ہمارے لیے کارآمد ثابت ہو سکتی ہے۔ آئیں آج ایک عہد کریں کہ اپنے ارد گرد میں کم از کم ایک درخت لگا کر بھی اس کار خیر میں حصہ ڈال سکتے ہیں۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ اچھی بات کو پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کی یہ ویڈیو شیئر کرنے سے باقیوں کو بھی انفارمیشن مل جائے، جن لوگوں کو نہیں پتہ ان کو بھی معلومات مل جائے، اور نہ چاہتے ہوئے بھی کوئی اچھا کر جائے، اس کار خیر میں حصہ ڈال لے، درخت لگا لے، بے شک گھروں میں لگائیں یا باہر لگائیں یا اپنی زمینوں میں لگائیں، فصلوں میں لگائیں، کہیں بھی لگائیں، درخت لگائیں، زیادہ سے زیادہ لگائیں، درخت لگائیں اور زندگیاں محفوظ کریں۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی میں اپنی آج کی اس ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ انشاءاللہ آؤں گی اگلے دن کسی نئے انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔